السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، میں حافظ زمان رضوی آپ کی خدمت میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ ویڈیو ٹھیک سے بنائی نہیں جا رہی، تو لیکن خیر، آج علامہ صاحب حسین رضوی صاحب کے کیس کی سماعت تھی، تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یار یقین جانے بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے یار، ہمارے قائد محترم کی نظر بندی کا جب سنا نا۔ آج الحمدللہ ہمارے قائد محترم کی جو نظر بندی ہے وہ ختم ہو گئی ہے، اور وہ کلا نے ہمیں پیغام دے دیا ہے، تو آپ تمام دو جو ہے نا یار دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمارے قائد محترم کو جو ہے وہ لمبی عمر دے اور اللہ تعالیٰ ہم کو سلامت رکھے۔ تو یار دعا ضرور کریں کہ یقیناً یار بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے۔ میں کافی دیر سے ویڈیو بنانے کی کوشش کر رہا ہوں لیکن یار بن نہیں پا رہی، تو جس طرح کے بھی ہونا قبول ضرور کیجیے گا۔ تو تمام دوستوں نے دعا ضرور کرنی ہے یار۔